الله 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 الله. حضرت شاہ حسین کے 429 عرس کا افتتاح سیکٹری اوقاف ڈی جی مذہبی امور نے رسم چادر پوشی کے ذریعے کیا. چادر پوشی کے بعد مہمانوں اور رمائدین شہر کی دستار بندی کی گئی اور ملک و قوم کی سربلندی، ملک میں قیام امن اور دہشت گردی کے آفریت کے خاتمے کے لیے خصوصی طور پر دعا کی گئی. میلہ چراغا کے نام سے اقوام عالم میں پہچانے جانے والے سالانہ عرس حضرت شاہ حسین پر حاضری کی غرض سے پاکستان سمیت دیگر ممالک سے بھی زائرین کی ایک بڑی تعداد لاہور پہنچ رہی ہے. عقیدت مندوں کی جانب سے منتے اتارنے کا سلسلہ بھی جاری ہے. عرس کی تقریبات کے موقع پر روایتی انداز میں بھرپور طریقے سے میلہ چراغا نہ سجنے کی وجہ سے زائرین کی اکثریت کا کہنا ہے کہ سیکورٹی انتظامات کرنا سرکاری اداروں کا کام ہے. اگر پی ایس ایل کا فائنل ہو سکتا ہے تو سیکورٹی انتظامات کر کے میلہ چراغا روایتی انداز میں کیوں منعقد نہیں کروایا جا سکتا؟ سالوں سال آتے ہیں دربار شریف میں، لیکن آج ادھر سما دیکھا، ادھر جو وہ جھولے لگے ہوتے تھے، لیکن وہ آج ایسے جھولے نظر ہی نہیں آ رہے. ایسا لگتا ہے میلہ ادھورا رہ گیا ان باتوں میں. یہ سخی کا دربار ہے، یہ صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ اگر لاہور میں پی ایس ایل ہو سکتا ہے اور اس کی سیکیورٹی ہو سکتی ہے مکمل طور پر، تو ادھر بھی الحمدللہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا، یہاں بھی سیکیورٹی وافر ہو سکتی ہے. سالانہ عرس کی تقریبات مسلسل 3 روز تک جاری رہیں گی. کیمرہ مین محمد عتیق کے ساتھ قاضی ندیم اقبال، 92 نیوز لاہور.